واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه اعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ودائيا الى الله ودائيا الى الله باذنه وسراجا منيرا عيوب اور نقائص سے پاکیزہ تمام قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے، اور درود و سلام شفیع للمذنبین خاتم النبیین رسول کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ سامعین محترم، گزشتہ خطبات میں آپ نے خلفائے راشدین اور اہل بیت اطہار اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کے بارے میں اللہ تعالی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام آئمہ محدثین کے جو ارشادات ہیں وہ سماعت فرمائے ہیں۔ آج کے خطبہ جمعہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سیرت ہے، سیرت طیبہ، اس کے بارے میں مختصر لیکن قدر جامع آپ کے سامنے گزارشات جو ہے وہ رکھنا چاہتا ہوں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ فرمان ہے جو اہل ایمان کے لیے سونے کے پانی کے ساتھ لکھے جانے کے قابل ہے، اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور سیرت کی اساس اور بنیاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے یہ بات کہی کہ قرآن مجید جو ہے سارے کا سارا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اخلاق ہے، آپ کی سیرت ہے۔ دین اسلام کے اندر بعض حصوں کو ایک نام کے ساتھ جو ہے وہ ممتاز کیا گیا ہے، جیسے توحید، اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کہ وہ اپنے اسماء میں، صفات میں، ذات میں یکتا تنہا واحد و احد لا شریک ہے، اور رسالت سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کے آخری نبی و رسول ہیں،
اور آپ کی جو نبوت و رسالت ہے وہ قیامت کی صبح تک کے لیے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا اور کسی کو نبوت و رسالت نہیں مل سکتی. ایسے ہی صلاۃ، زکوٰۃ، صوم، حج، جہاد، قرآن مجید کا جب لفظ بولا جاتا ہے تو ہر مسلمان کو پتا ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ کون سی کتاب ہے. ایسے ہی جب سنت اور حدیث یہ لفظ بولا جاتا ہے تو تمام مسلمانوں کو پتا چل جاتا ہے کہ اس سے مراد کیا ہے. لیکن ایک لفظ ایسا ہے جو دین اسلام کا مترادف ہے اور جس کے بولنے سے ہر چیز مراد ہے، قرآن بھی، سنت بھی، توحید بھی، رسالت بھی، معیشت بھی، معاش بھی، سیاست بھی، سماج بھی، عبادات بھی، معاملات بھی. ایک لفظ جو ہے وہ اتنا جامع ہے، اور وہ لفظ کون سا ہے؟ وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب یہ لفظ آپ بولیں گے تو اس سے مراد دین اسلام ہے، اور اس سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت پر آسمان سے جو بھی نازل کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جو بھی کیا ہے وہ سب اس سے مراد ہے. اب سیرت طیبہ جو ہے اس کو سمجھنے سے پہلے آپ یہ سمجھیں کہ جو منصب نبوت اور رسالت ہے وہ کیا ہے. نبی اور رسول کس کو کہتے ہیں؟ اس کے بارے میں بھی افراط و تفریط پایا جاتا ہے. یہ جو منکرین حدیث ہیں یہ حقیقی طور پر رسالت کے منکر ہیں، قرآن کے منکر ہیں، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حیثیت ہے وہ ایک ڈاکیے جیسی بنا دینا اور خود لا شعوری طور پر منصب نبوت اور رسالت پر بیٹھ کر قرآن کی تفسیر جو ہے وہ کرنا شروع کر دینا. کئی روشن خیال افراد جو ہیں، میں ان کو علماء تو نہیں کہہ سکتا، کئی روشن خیال جو افراد ہیں وہ اس جرم کا ارتکاب کر چکے ہیں، جن میں عصر حاضر کے اندر جناب جاوید غامدی صاحب وہ بھی شامل ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو قرآن کی تفسیر کی ہے اس کا انکار کرنا اور اپنے فہم کو جو انہوں نے سمجھا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی شریعت کا درجہ دے دے. اسی طرح کچھ لوگ ہیں جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی محبت میں غلو کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو فرمان ہیں، فرمایا یاکم والغلو فی الدین، دین کے بارے میں حد سے آگے بڑھنے سے بچنا. عہد نبوی کے اندر بھی نیکی اور تقوی اس بنیاد پر لوگ جو ہیں وہ نبی علیہ السلام سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے تھے. مشہور حدیث ہے کہ تین صحابی ہیں مخلص ہیں، اور ایک کہتا ہے کہ میں شادی نہیں کروں گا، اور دوسرا کہتا ہے میں رات بھر سوؤں گا نہیں، اور تیسرا کہتا ہے کہ میں ساری زندگی دن میں روزے رکھوں گا. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، یہ بات ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں پوست کر لیں. شیطان جو ہے وہ گناہ کے دروازے پر انسان پر حملہ تو کرتا ہے، لیکن گناہ کی نفرت جو ہے وہ انسان کے دل و دماغ میں فطرتی طور پر موجود ہوتی ہے. شراب کی، زنا کی، غیبت کی، جھوٹ کی، بہتان کی، کینے کی، یہ جو سارے گناہ ہیں ان کی نفرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے دل و دماغ کے اندر رکھی ہے. لیکن اس سے بڑا جو حملہ ہے وہ شیطان نیکی، تقوی اور عبادات کے دروازے سے کرتا ہے. بعض لوگ نمازی تو بہترین ہیں لیکن
عبادات میں ممتاز اور آگے ہونے کی وجہ سے ان کو دیگر گناہوں کے اندر دلیر کر دیتا ہے۔ اور انہی لوگوں کے لیے ہمارے ہاں صوفی کی اصطلاح جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے کہ بظاہر تو نیک ہے لیکن جو حقیقی نیکی اور تقویٰ ہے اس سے وہ کوساں دور ہے۔ حضرات، اب یہ جو چیز ہے کہ دین کے اندر غلو اور تشدد، اور میں یہاں پر مذہبی جماعتوں اور تنظیموں کے لیے ایک بات اشارتاً کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ان جماعتوں کے اندر تشدد اور غلو پایا جاتا ہے، اس کے ساتھ امت مسلمہ کا اتنا نقصان ہوا ہے کہ جس کی تلافی ممکن ہی نہیں۔ یہ تشدد کے نام پر کہ مسلمان جو ہے وہ مسلمان کا نہ حق خون بہا رہا ہے، اس کا خون بیچ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیو دوستو، دوسری حدیث ہے، فرمایا لا تترونی کما اترت النصارى مسیح ابن مریم، مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے نصرانیوں نے، نصارہ نے جن کو ہم عیسائی کہتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑھایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا، اب انہوں نے کہانیوں کیسے بنائی کہ بغیر باپ کے پیدا کیا ہے، بغیر باپ کے انسان پیدا نہیں ہو سکتا، تو باپ جو ہے اس کو تلاش کرنا شروع کر دیا، اور تلاش کا نتیجہ کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ کا باپ جو ہے وہ نعوذ باللہ اللہ ہے۔ فرمایا الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا، اور دنیا کے لوگوں اس بات کو عقیدے کے طور پر اپنے ذہن میں پوست کر لو، اللہ کی اولاد نہیں ہے۔ قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، پھر اللہ نے دعوت انصاف دی ہے، لم تکن لہ صاحبہ، جب اللہ کی بیوی نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اولاد جو ہے وہ کیسے ہو سکتی ہے؟ اللہ جو ہے وہ جننے کے عمل سے مبرہ ہے، پاک ہے۔ اب انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضرت عیسیٰ کا باپ بنا دیا، اور اس پر آج پوری عیسائیت کھڑی ہے۔ حضرات، ایسے ہی امت مسلمہ کے اندر لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو بشری اوصاف تھے ان کا انکار کرنا شروع کر دیا۔ اب کن اوصاف کا انکار کیا ہے؟ پہلے تو انہوں نے انکار کر دیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بشر نہیں ہے بلکہ نور من نور اللہ ہے۔ الفاظ بدلے گئے لیکن پیچھے نظریہ وہی ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے خبردار کیا تھا کہ میری امت یہود و نصارہ کے نقش قدم پر اس طرح چلے گی جس طرح ایک جوتا دوسرے جوتے کے برابر ہے۔ یہود و نصارہ کا کوئی عقیدہ بھی ایسا نہیں ہے جو آج امت مسلمہ کے بنتی گروہوں کے اندر موجود نہ ہو۔ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے، مثال میں اس کی دیتا ہوں۔ اہل تشیع حضرات اور احباب ہمارے ملک میں ہیں، ہماری قوموں سے ہیں، لیکن ان کا یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ 12 امام ہیں۔ اب آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ یہ 12 کی جو امامت کا نظریہ ہے، اسی طرح ایک اور بڑا نظریہ ہے 5 تن پاک کا۔ اب موجودہ جو عیسائیت ہے، حضرت مسیح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے 12 شاگرد ہیں، اسی 12 کے عدد سے امت مسلمہ کے اندر 12 کا جو عدد ہے، اس عدد کی بھی پرستش اور پوجا کی جاتی ہے، اس کو بڑا کرشماتی مانا جاتا ہے۔ آپ اندازہ کر لیں، ان میں بھی حضرت عیسیٰ کے 12 حواری اور ان کے اندر بھی 12 امام ہیں۔ اسی طرح قوم نوح کے اندر 5 تن پاک کا نظریہ تھا، قرآن مجید کے اندر ہے، وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَهُوسَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا۔ آج امت مسلمہ کے اندر بھی یہ 5 تن پاک کا عقیدہ اور نظریہ، یعنی یہود و نصارہ کا کوئی عقیدہ اور کوئی عمل اور کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو امت مسلمہ کے اندر موجود نہ ہو۔ الفاظ مختلف ہیں،
لیکن پیچھے نظریہ وہی کار فرما ہے۔ تو میں نے یہ مثال دی ہے، کہیں میں اپنے موضوع سے دور نہ چلا جاؤں، میں نے یہ مثال دی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک گروہ نے عام انسان بنا دیا ہے اور دوسرے گروہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جا کر ملا دیا۔ انہوں نے کہا جی بشر ہی نہیں ہے، نور من نور اللہ ہے۔ پھر انہوں نے یہ عقیدہ بنایا کہ ہم یہاں سے پکارتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے سنتے ہیں۔ ایک اس سے بھی آگے بڑھ گیا، اس نے کہا نہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے پاس آتے ہیں، ہمارے گھروں میں۔ اور یقین جانی ایسی ایسی باتیں لوگوں نے پھر بنائی ہیں کہ انسان ان کو ممبر رسول پر بیان نہیں کر سکتا کہ وہ غلو کے اندر کتنا آگے چلے گا۔ اس لیے سیرت طیبہ کو سمجھنے کے لیے جو بنیادی نقطہ ہے وہ نبوت اور رسالت کو سمجھنا ضروری ہے۔ جب تک انسان نبوت اور رسالت کے منصب کو نہیں سمجھے گا، یہ جو پیدائشی افکار اور نظریات ہیں جو ہمیں معاشرے سے، علماء سو سے اور اپنے گھروں سے ملے ہیں، یہ ہمارے دماغوں سے نہیں نکل سکتے۔ اب منصب نبوت اور رسالت، سب سے جو پہلی چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نبی اور رسول بشر کو بناتا ہے، بشر کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی مخلوق میں سے اپنا نبی اور رسول جو ہے وہ منتخب نہیں کیا۔ یہ نبوت کے اوصاف میں سے پہلا وصف ہے کہ نبی رسول انسان ہوتا ہے۔ اللہ کی بڑی مخلوقات ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی اتنی مخلوقات ہیں کہ اللہ کے سوا ان مخلوقات کو کوئی شمار نہیں کر سکتا۔ حضرات، بڑی بڑی خوبیوں والی اللہ کی مخلوقات ہیں، فرشتے ہیں جو گناہ سے اللہ تبارک و تعالی نے غیر آلودہ، یعنی گناہ سے اللہ نے ان کو پاک پیدا کیا ہے، وہ گناہ سے آلودہ نہیں ہے، فرشتے بھی ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو نبی رسول بنایا ہے، کسی اور مخلوق کو نبی رسول نہیں بنایا۔ پہلی یہ بات سمجھنے والی۔ اب انسانوں کے اندر بڑے بڑے مالدار، بڑے بڑے حسین و جمیل، بڑے بڑے خوبیوں والے، بڑے بڑے عابد اور زاہد، بعض طبیعتیں ہوتی ہیں کہ وہ پیدائشی طبی طور پر نیک ہوتی ہیں، دنیا کی چیزوں سے وہ دور دور رہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو آخرت کے بیٹے بنایا ہوتا ہے، ان کا دل عبادات میں لگتا ہے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی نبی علیہ السلام کے طریقوں پر لگتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ کوئی انسان وہ کتنا پرہیزگار، متقی، پارسا، عابد و زاہد کیوں نہ ہو، وہ اپنی عبادت اور پارسائی کی بنیاد پر نبی رسول نہیں بنتا، بلکہ انسانوں میں سے نبی اور رسول کا جو انتخاب ہے وہ کون کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے، اللہ کرتا ہے۔ یہ میری بات نہیں ہے، اللہ یستفی من الملائکۃ الرسل ومن الناس، اللہ تبارک و تعالی اس نے یہ بات قرآن میں کہی ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے نبی و رسول بناتا ہے، نہ کوئی قوم کسی کو نبی رسول بنا سکتی ہے اور نہ کوئی از خود جو ہے وہ دعوی نبوت اور رسالت کر سکتا ہے۔ تو یہ دو باتیں ہیں کہ نبی جو ہے وہ بشر ہونا یہ اس کا خاصہ ہے، اور دوسری بات ہے کہ پھر اس نبوت اور رسالت کے منصب کا انتخاب کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ حضرات، پھر تیسری بات ہے، اللہ تبارک و تعالی اس نبی و رسول کو انسانوں کے لیے اسوہ، قدوہ اور نمونہ بنا دیتا ہے۔ لیکن یہاں پر میں ایک مثال پیش کرنا چاہتا ہوں، جو علم پسند لوگ ہیں ان کو اس کی حلاوت اور مٹھاس جو ہے وہ اپنے سینوں میں محسوس ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ابھی نبی و رسول نہیں بنے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نبوت اور رسالت عطا نہیں کی۔ شروعات کیسے ہوئی ہے کہ دو بندے جھگڑ رہے ہیں اور ایک
جو مار کھانے والا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مدد کے لیے پکارتا ہے۔ یہ بڑے نقطے کی بات ہے، جس کو یہ بات سمجھ میں آ گئی اس کو پتا چلے گا کہ نبوت اور رسالت جو ہے وہ کیا چیز ہے۔ اب مظلوم جو مار کھانے والا ہے، اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پکارا کہ مجھے بچائیں۔ قرآن مجید میں فَوَقَضَهُ مُوسَى فَقَضَى، حضرت موسیٰ نے مارنے والے کو مکہ مارا، پنچ، بندہ پار، وہ مر گیا۔ اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کو پہلے ہی رب نہیں مانتے تھے، اگرچہ اس کے محل میں پرورش ہوئی ہے لیکن فرعون کو رب نہیں مانتے تھے۔ اب وہ ایک پرکشش شخصیت تھے، اور کوئی نہ کوئی بہانہ جو ہے وہ تلاش کیا جا رہا تھا کہ ان کو کیسے جیل میں ڈالا جائے یا ان کو کیسے قتل کیا جائے۔ پرکشش شخصیت بھی ہو اور فرعون کو رب بھی نہ مانے، تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے ان سے بندہ مکہ لگنے سے، پنچ لگنے سے قتل ہو گیا، قرآن مجید کے اندر ہے۔ اب آپ دیکھیے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں سے، اپنی قوم سے یہ نہیں کہا کہ میں نے تمہارے اندر کیسے زندگی گزاری ہے، کوئی میرے اندر عیب ہے تو بتاؤ۔ اگر وہ ایسے کہتے تو ان کی قوم کیا کہتی، آپ نے تو بندہ مار دیا، اور بندہ مار کر ہمیں کہتے ہیں کہ نبی رسول ہمیں مان لو۔ سبحان اللہ، اللہ نے کیسا عظیم کردار نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا ہے۔ آپ نے اپنی قوم کے اندر بچپن، جوانی اور بڑھاپے کا جو سفر ہے، جب انسان کی زندگی کا یہ سفر شروع ہوتا ہے، تب کھڑے ہو کر کہا کیف وجدتمونی، بتاؤ کہ تم نے مجھے کیسا پایا ہے، میرے اندر کوئی عیب دیکھا ہے؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا تھا، ہم نے آپ سے بڑھ کر واجمل منک لم ترقط عینی واحسن منک لم تلد النساء خلقت مبرا من کل عیب کانک خلقت کما تشاء۔ اللہ نے آپ کو ہر گناہ اور غلطی سے پاکیزہ پیدا کیا ہے، آسمان کی چھت تلے اور زمین کی جو چھاتی ہے اس کے اوپر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بہتر بندہ ہم نے دیکھا ہے۔ حضرات آپ دیکھیے کہ نبی علیہ السلام نے اپنے کردار کو پیش کیا ہے، اس واقعہ سے یہ بات معلوم بھی ہوتی ہے کہ جو شان اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی ہے، وہ شان کسی اور نبی کو بھی عطا نہیں کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئے، بڑے بڑے معجزات کا ظہور ان سے ہوا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو زندگی ہے وہ زندگی کے تمام شعبوں کے لیے نمونہ نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے شادی نہیں کی، وہ بغیر شادی کے آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب دوبارہ وہ زمین پر تشریف لائیں گے پھر تب شادی کریں گے اور ان کے بچے بھی جو پیدا ہوں گے۔ اب آپ دیکھیے کہ ایک انسان جس نے شادی نہیں کی، تجارت نہیں کی، زندگی کے جو مختلف رشتے شادی کے ساتھ انسان کے بنتے ہیں، ان میں بغیر شادی کے انسان جو ہے وہ بندوں کی رہنمائی نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے زندگی کے تمام شعبے، وہ سیاست کا شعبہ ہو، یہ سب سے حساس شعبہ ہوتا ہے، کیونکہ جو حاکم وقت ہے اس کے ساتھ ہی بندوں کی اصلاح ہے، اگر وہ درست ہے تو قوم درست ہے، اور اگر وہ بگڑا ہوا ہے تو قوم کی جو اکثریت ہے اس کے اخلاق کو وہ بگاڑ کے رکھ دے گا۔ جامع شخصیت اس کائنات کے اندر جو انسان کامل ہیں وہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کوئی اور شخصیت نہیں۔ یہاں پر بڑے سارے پروفیسرز بھی ہیں، بڑے بڑے علوم پڑھانے والے، بایو، فزکس اور کیمسٹری، اساتذہ کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور طلباء ہیں، اور وہ لوگ بھی ہیں جو سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ آج پوری دنیا کا کفر مل کر
مسلمانوں کے اندر دو چیزیں پھیلانے میں مصروف ہیں، ایک بے حیائی، فحاشی، عریانی، یہ جو سیکس کا فتنہ ہے یہ مختلف چور دروازوں سے ہمارے گھروں کے اندر داخل ہو چکا ہے اور موثر بھی ہو چکا ہے اور جڑ بھی پکڑ چکا ہے حضرات۔ دوسرا جو فتنہ ہے وہ الحاد کا ہے کہ لوگ سوال اٹھاتے ہیں اللہ نہیں ہے، سب پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله۔ حضرات اسی طرح نبوت اور رسالت پر اعتراض کیے جاتے ہیں کہ یہ فیبریکیٹڈ ہے، یہ بناوٹی باتیں ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی کمالات کی بات نہیں ہو رہی۔ میں اپنے ان بھائیوں اور بیٹوں سے، ان بزرگوں سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ فیبریکیٹڈ، مصنوعی اور بناوٹی کوئی چیز ہے تو میں آپ سے سوال کرتا ہوں، تورات اور انجیل ایسی کتابیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے ہزاروں سال پہلے دنیا کے اندر موجود تھی، ہزاروں سال، ہم ان کے نازل ہونے کی بات نہیں کرتے، ان کے وجود کی بات کرتے ہیں۔ تورات ہے، انجیل ہے۔ تورات اور انجیل جو ہے اس کے اندر نبی علیہ السلام کی ذات کا تذکرہ، نام کا تذکرہ، اوصاف کا تذکرہ، آپ کی جماعت کا تذکرہ، جماعت کی تعداد کا تذکرہ، آپ کی جائے پیدائش کا تذکرہ جو ہے، یہ ہزاروں سال جو پہلے کتابیں ہیں ان کے اندر کیسے اور کیوں کر آ گیا۔ اگر یہ چین نہیں ہے، ایک سلسلہ نہیں ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ کیا سلسلہ ہے؟ قرآن مجید، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے سے پہلے نبی حضرت موسیٰ اور ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والے ہیں، اور اپنے سے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت دینے والے ہیں۔ ہر نبی، یہ انبیاء کی سنت ہے، ہر نبی اپنے سے پہلے نبی کی تصدیق کرتا ہے اور اپنے سے بعد والے نبی کے بارے میں خبر دیتا ہے۔ تورات کے اندر، انجیل کے اندر، اور یہی بات ہے جو قرآن مجید نے نبی علیہ السلام کے مخالفین کے سامنے رکھی ہے کہ تم کتابیں پڑھتے ہو، اہل کتاب کو مخاطب کیا، تورات اور انجیل کے جو پڑھنے والے ہیں، اور کیا کہا؟ فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ اس نبی کا جو تذکرہ ہے تورات کے اندر بھی موجود ہے اور انجیل کے اندر بھی موجود ہے۔ قرآن مجید کا دوسرا مقام، فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء وللکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو تذکرہ ہے تورات اور انجیل کے اندر، حضرات آپ یہ سن کر حیران ہوں گے، دنیا کے اندر میڈیکل سائنس میں بھی ریسرچرز ہیں، اور اسی طرح دنیا کے اندر یہ جو مخطوطے ہوتے ہیں، پرانی کتابیں جو زمین کی تہوں کے تھلے، آبادیاں جو دفن ہو چکی ہیں ان کے اندر سے وہ کتابیں دریافت ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں نبیوں کے صحیفوں کا ذکر کیا ہے، صحف ابراہیم و موسیٰ۔ میں نے آپ کے سامنے انجیل کی بات کی ہے، تورات کی بات کی ہے۔ حالیہ لندن یونیورسٹی، اس کا جو شعبہ ہے ریسرچ کا، جو مخطوطوں پہ، پرانی کتابوں پہ تحقیق کرتے ہیں، حضرت ابراہیم
علیہ الصلوۃ والسلام کے جو صحیفے ہیں وہ دنیا سے دریافت ہوئے ہیں کھدائی کے دوران، اور کھدائی کے دوران اس دریافت ہونے والے صحیفے کے اندر نبی علیہ السلام کی نام کے ساتھ واضح طور پر بشارتیں لکھی ہوئی، اور یہی وہ بات ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، انا دعوت ابی ابراہیم، میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا جو ہے وہ بن کر دنیا کے اندر آیا ہوں۔ حضرت ابراہیم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبعوث ہونے کی دعا فرمائی تھی۔ تو میرے بھائیو دوستو، یہ جو صدیوں پر محیط سلسلہ ہے کہ ہزاروں سال پہلے جو چھپی ہوئی مدفون کتابیں ہیں ان کے اندر سے اللہ کے نبی کے تذکرے نکل رہے ہیں، نام نکل رہے ہیں، تورات کے اندر ہے، انجیل کے اندر ہے، تو یہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ یہ مصنوعی اور بناوٹی چیز نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ مربوط سلسلہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کے ذریعہ جوڑا ہے، اور ہر نبی نے پہلے نبی کی تصدیق کی ہے اور آنے والے نبی کے بارے میں خبر دی۔ حضرات، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو شخصیت ہے ذرا غور کیجئے گا، جزیرہ نما جو عرب ہے اپنے خد و خال کے لحاظ سے انتہائی پسماندہ علاقہ ہے، وہاں پر نہ فصلیں ہوتی تھیں، نہ وہاں پر سونے اور چاندی کی بہتات تھی، بلکہ اس دور کے اندر امیر سے امیر نے جو لباس پہنا ہوتا تھا، آج ہمارے معاشرے کے غریب بندے کا لباس جو ہے وہ ان سے بہتر ہے۔ اس دور کے اندر جو مالدار کھانے کھاتے تھے، آج غریب کے گھر کی ہنڈیا ان کے کھانوں سے بہتر ہے۔ یعنی وہ دور جو ہے، ایک تو اس دور کی بات ہے، پھر جغرافیائی طور پہ اس زمین کی بات ہے، لیکن آپ غور کیجئے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری زندگی کتنا صبر کیا ہے۔ آج دنیا کے اندر بڑا خطیب اور بڑا لیڈر جو ہے اس کو مانا جاتا ہے کہ جو بہت زیادہ حلقہ ارادت رکھے، کبھی امریکہ جائے، کبھی جاپان جائے، اور کوئی خطیب ایشیا ہے، اور کوئی خطیب یورپ ہے، اور کوئی مبلغ، لیکن آپ دیکھیے روئے زمین کا کوئی حصہ ایسا نہیں ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دیوانوں سے خالی ہو، آپ کے امتیوں سے، آپ کے جان اشاروں سے، آپ سے جو محبت کرنے والے ہیں ان سے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کتنا کیا ہے، مکہ، طائف، حنین، اور پھر مدینہ تبوک، یہ جغرافیائی طور پہ وہ زمین ہے کہ جہاں پر پیارے نبی نے اپنے قدم لگائے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے اس بات کو بھی کہ دنیا سے کٹا ہوا خطہ ہے، کوئی مربوط ریاست نہیں ہے کہ جہاں پر محکمے ہو اور تیز ترین پیغام رسانی ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن دیکھیے کہ وہاں پر جو 23 سالہ اللہ کے نبی نے شب و روز گزارے ہیں، ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک سیکنڈ کے حصے کے اندر اللہ کے نبی کے جو اقوال اور آپ کی حرکات مبارکہ ہیں، قول و فعل ہے، ایک ایک چیز جو ہے وہ آج محفوظ بھی ہے اور امت تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پہنچایا بھی ہے۔ صحابہ کرام کی اتنی باریک نظریں تھیں، اتنی باریک، حضرت انس کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بوڑھے ہو گئے لیکن نبی علیہ السلام کا کوئی جو بال ہے وہ سفید نہیں تھا، میں نے آپ کے سفید بال گنے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جسم میں، سر میں، داڑھی میں کتنے سفید بال تھے، صحابہ کرام کی اس پر بھی نظر تھی۔ فرمانے لگے 16 یا 17 بال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سفید تھے، اور وہ بھی داڑھی میں تھے، اس کے علاوہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی بال جو ہے وہ سفید نہیں تھا۔ حضرات، تو منصب نبوت و رسالت، بشر ہونا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا چنیدہ ہونا، پیامبر، یہ فارسی کا لفظ ہے نا، پیامبر کا مطلب ہے کسی کا پیغام جو ہے وہ ڈلیور کرنے والا،
نبی کا معنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے خبریں لے کر اللہ کے بندوں کو دینے والا ہے۔ اور حضرات یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ایک ہی ماں کے پیٹ کے اندر پرورش پانے والے، ایک ہی باپ کے نطفے سے پیدا ہونے والے، شکلیں بھی مختلف ہیں، عادات بھی مختلف ہیں، اور سوچ کا زاویہ بھی مختلف ہے، اور صفات بھی مختلف ہوتی ہیں۔ کوئی دنیا کے اندر ایک انسان ایسا ہے ہی نہیں کہ جو تمام طبقات کو، تمام بندوں کو، تمام طبیعتوں کو مطمئن کر سکے، ان کی رہنمائی کر سکے۔ اگر یہ طبیعت ہے تو صرف اللہ کے نبی کی طبیعت ہے جو تمام انسانوں کی مکمل رہنمائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اور انسان دنیا کے تمام انسانوں کی مکمل رہنمائی نہیں کر سکتا۔ اور یہی وجہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کوئی ٹھنڈی مٹھی ڈھیلی سست طبیعت والا آیا ہے، آپ نے اس کے مطابق تربیت کی ہے۔ کوئی غسیلہ آیا ہے، میں اس کی مثالیں دیتا ہوں، غسیلہ آیا ہے تو اللہ کے نبی نے کہا ہے لا تغضب ولک الجنہ، غصہ نہ کیا کر، اللہ تجھے جنت دے دے گا۔ کوئی نمازوں کے اندر سستی کرنے والا آیا ہے، فرمایا نماز کو اول وقت پر پڑھا کر، اللہ تجھے جنت دے دے گا۔ ماں باپ کی خدمت میں کوتاہی کرنے والا آیا ہے، فرمایا ماں باپ کی خدمت کیا کر، اللہ تجھے اس عمل کے بدلے میں جنت دے دیا کرے گا۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام وہ انسان کامل ہے کہ جنہوں نے تمام طبیعتوں کے حامل جو انسان ہیں ان کی مکمل رہنمائی کی ہے۔ یہ نبی اور رسول کے علاوہ دنیا کا کوئی لیڈر ایسا کام کر سکتا نہیں کر سکتا۔ حضرات فزیکلی طور پر اور پھر فکری طور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض دعائیں ہیں، ناسیتی بیدک، اے اللہ میری جو پیشانی ہے نا وہ تیرے ہاتھ ہے۔ تو نبی کی یہ شان ہے کہ ہر لمحہ ان کی جو پیشانی ہے وہ کس کے ہاتھ میں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ نبی علیہ السلام کی دو ہارٹ سرجری ہوئی ہیں، یہ دنیا کے اندر دل کا بائی پاس ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی جو دل ہے اس کا بائی پاس کیا گیا دو مرتبہ، ایک مرتبہ بچپن کے اندر اور ایک مرتبہ واقعہ معراج سے پہلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرشتے آگئے، انہوں نے مجھے لٹا لیا، میں دونوں واقعے کا جو مشترکہ مضمون ہے اس کو بیان کروں گا بات کو سمجھانے کے لیے کہ یہ شان صرف نبی کیا کسی اور کی نہیں ہو سکتی۔ حضرات آپ فرماتے ہیں انہوں نے مجھے لٹا لیا، لٹانے کے بعد فرمایا میرا جو سینہ ہے اس کو چاک کیا، اس کو کھولا، ہڈی جو ہے اس کو کاٹنا، چمڑے کو، جلد کو کاٹنا، نبی علیہ السلام کا جو سینہ مبارک ہے، فرمایا اس کو کھولا، کھولنے کے بعد فرمایا میرا دل نکال لیا انہوں نے، دل کے ساتھ ایک لوتھڑا تھا اس لوتھڑے کو اکھیڑ دیا، اکھیڑ کر پھینک دیا، اور پھر نبی علیہ السلام کے دل کو دھویا گیا اور پھر دوبارہ وہاں پر رکھا گیا۔ اور حضرت انس صحابہ کرام بیان کرتے ہیں کہ کبھی موسم کی وجہ سے آپ کا جو سینہ مبارک ہے کھل جاتا کہ نبی علیہ السلام نے اپنا جو گریبان ہے کھولا ہوتا گرمی کی وجہ سے یا کسی وجہ سے، تو فرمایا وہ جو نشان ہے چیر کا، کٹ کا، وہ ہمیں نظر آیا کرتا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر تھا۔ آپ کے سینہ انور، فرمایا وہ جو ٹکڑا الگ کیا گیا وہ دل کے ساتھ وہ حصہ تھا کہ جس حصے سے شیطان حملہ آور ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ شیطان کے حملے والا حصہ ہی میرے دل سے نکال دیا۔ فرمایا علم و حکمت کے ساتھ میرے دل کو بھر کر دوبارہ جو ہے وہ فٹ کیا گیا۔ یقین جانیے ہر ادا اللہ کے نبی کی پر حکمت ہے، ہر ادا میں میڈیکل سائنس اور علوم جو ہے وہ پیارے نبی کے محتاج ہیں۔ اللہ نے علم و حکمت جو ہے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں تلے رکھی ہے، اور آپ کے کمال میں سے یہ کمال ہے۔ آج
امت کے اندر لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے، جی یہ شاہ صاحب ہے، جی یہ سید ہے، جی یہ سید زیادہ ہے، لوگ کہتے ہیں سید کی سین کو بھی سلام ہے۔ اس جہالت کو ہمارے نبی نے اپنے قدموں تلے روند کے رکھ دی ہے، فرمایا کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر، کسی کالے کو گورے پر، اور کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے۔ امت یہ نہ سمجھے کہ یہ رسول اللہ کا بیٹا ہے اور کوئی اسپیشلٹی، کوئی الگ خصوصیت اس کی ہے۔ فرمایا فاطمہ بذات منی، میرے جسم کا جگر کا ٹکڑا ہے، لیکن کیا کہا؟ یا فاطمہ تو اعملی لن اغنی عنک من اللہ شیئا، اے فاطمہ عمل کرنا، بغیر عمل کے تیرا بابا جو ہے وہ تیرے لیے کفایت کرنے والا یا تیرے لیے بے پرواہی کرنے والا نہیں ہے۔ حضرات انشاءاللہ یہی سے بات اگلے خطبہ جمعہ میں بیان کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے نبی علیہ السلام کی محبت پر، اور جب موت دے آپ کی محبت پر موت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا